अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी दुआ है कि आप हमेशा ठीक ठाक रहें, तंदुरुस्त रहें। अल्लाह ताला आप सबको सेहत दे। आप सब देखने वालों को और तमाम मेरे दोस्तों और भाइयों को, सबको जिस जो जो मेरे वीडियो देख रहा है उन सबको मेरी तरफ़ से दिली तौर पर ईद मुबारक, ईद उल अज़हा, ईद उल कुर्बानी मुबारक हो। आप लोगों के लिए आज मैं एक नया व्लॉग लेके आया हूँ जिसमें हम आपको बताएंगे कि वड़ियाँ कैसे बनती हैं। ये वड़ियाँ एक ऐसी अच्छी रेसिपी होती है जिसमें दालें मिक्स होती हैं, गोश्त मिक्स होता है और मसाला जार डाल के बड़ी मेहनत के साथ वड़ियाँ तैयार की जाती हैं। तो दोस्तों हम आपको बताते हैं कि किस तरह हम आज वड़ियाँ बनाएंगे। और वड़ियाँ बहुत अच्छी रेसिपी होती है और इसको खुश्क करके हम सुखा देते हैं और उसके बाद हम जब दिल करता है इसको हम बना सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों हम आपको दिखाते हैं इस वीडियो में कि किस तरह हमने ये वड़ियाँ बनाई। तो हमारे पास ये एक देसी चक्की है। इस चक्की में हम दालें मिक्स करके ग्राइंड कर रहे हैं और ये ग्राइंड मशीन में भी हो सकती है, कुंडी में भी हो सकती है, लेकिन हमारे पास चक्की मौजूद है तो हम इस चक्की से फ़ायदा उठा रहे हैं। तो प्यारे दोस्तों आपसे अपील है, जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनको चाहिए कि वो मेरी इस वीडियो में और को देखें, लाइक भी करें, शेयर भी करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो दस्तयाब हो सके। तो प्यारे दोस्तों आप सामने देख सकते हैं हमने ये दालें चक्की में गुजार के पीट लिए हैं और इसका करूर बना लिया। करूर उसको कहते हैं जिसमें ना वो ज़्यादा मोटा आटा होता है और ना वो ज़्यादा बारीक आटा होता है, दरमियाना साइज़ होता है, जिसमें जैसे हम गंदम का मोटा मोटा दलिया बनाते हैं इस तरह ये आप देख सकते हैं। हमने दालें मिक्स की हैं। हमारे पास 3 किस्म की दालें थीं, दाल मूंग, दाल मसर और दाल चना। इन तीनों दालों को हमने इकट्ठा यकजा करके चक्की में डाला है और चक्की के इस मरहल से गुजार कर हमने ये तैयार कर लिया है। आप सामने देख सकते हैं कि चक्की को जिस तरह हम साफ़ सुथरा करके और इसमें जितना भी सारा मवाद है वो कपड़े के साथ साफ़ करके एक ट्रे में हम रखेंगे और ट्रे के बाद हम आपको अगले मराहल भी दिखाएंगे किस तरह इन मराहल से गुज़रना पड़ता है। ये देख लें, आप देख रहे हैं कि सामने कपड़े के साथ चक्की से वो तमाम मवाद निकाल रहे हैं जो दालें पीट चुकी हैं और करूर बन चुका है, दरड़ फरड़ हो गया है काम। तो आप देख सकते हैं कि हमने आगे ट्रे रख दिया है और ये तमाम सामान हम ट्रे में रखेंगे और ट्रे में रखने के बाद हम अगला मराहल भी आपको दिखाते हैं कि हमने वड़ियाँ बनाने के लिए किन किन मराहल से गुज़रना है। तो जी आप सामने देख सकते हैं कि हम किस तरह इतनी मेहनत कर रहे हैं और इस मेहनत से हमने एक व्लॉग बनाया है और आप सब लोगों को चाहिए हमारे इस व्लॉग को शेयर करें दोस्तों के साथ और हमारी वीडियो को लाइक भी करें और लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी हर नई आने वाली मज़ेदार वीडियो देखने को मिल सकें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो प्यारे दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह हमने ये दाल कर लिया है। अब दोस्तों हमने लेनी है एक सब्ज़ी धोने वाली टोकरी, उसमें से हम वो दाल गुजारेंगे क्योंकि उसके सुराख बड़े बड़े मोटे मोटे होते हैं और उसमें से जो हमारे काम का मवाद है वो नीचे ट्रे में निकल जाएगा और दाल जो साबुत बच जाएगी उसको दोबारा हम चक्की में डाल के ग्राइंड करेंगे। तो प्यारे दोस्तों आप सामने देख सकते हैं कि ये दाल छानने के बाद हमें ये दोबारा मिल गई है और अब हम इस दाल को दोबारा उस चक्की में से गुजार के हम अपना वो मवाद तैयार कर लेंगे। तो प्यारे दोस्तों ये दालें जो हमने अच्छी तरह से मिक्स करके और ग्राइंड कर ली हैं चक्की, हाथ वाली चक्की के ज़रिए, और जो पत्थर वाली चक्की होती है वो हाथ वाली चक्की होती है जो हम अपने हाथों से चलाते हैं। तो देखें कितना प्यारा उसने दलिया बना दिया दाल का। ये तीनों दालें मिक्स हैं, दाल मसर, दाल मूंगी और दाल चना, और इस तरह हमने बना लिया है एक उनका पेस्ट। तो इसको हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो ये हम वड़ियों के लिए अब हम पहुंचे हैं इस मराहल पे कि हम गोश्त तैयार कर लें। तो आप देख सकते हैं हमारे पास सामने एक दातर है और इसका मुंह काफ़ी तेज़ है, यानी जैसे ही गोश्त इस पे लगाते हैं तो ये काट देता है। तो प्यारे दोस्तों हमने लेना है गोश्त और इस गोश्त में से हमने पहले करनी है सफाई
تاکہ دوست جو ہیں جن کے پاس گوشت نہیں ہے، یہ موقع تب ملتا ہے جب عید قربان آتی ہے۔ قربانی کا گوشت ہمارے پاس کافی ماشاءاللہ اکٹھا ہو جاتا ہے۔ کچھ گھر اپنا گوشت خود بناتے ہیں اور حصے غریبوں کو دے کے اور جو رشتہ داروں کو اور ہمسایوں کو دے کے بانٹ کے جو گھر کا حصہ بچتا ہے اس میں سے آپ فریز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، جب بھی ٹائم ملے آپ اس گوشت کو نکالیں اور اس کے بعد اچھی طرح صاف کریں، اس میں سے چھچڑے اور چربی اور جو ہڈیاں ہیں وہ نکال لیں۔ صرف گوشت ہو، آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے یہ ہڈیاں نکال کے رکھ دی ہیں ایک سائڈ کی طرف۔ جیسے ہی کوئی ہڈی آتی ہے ہم اس میں علیحدہ کر لیتے ہیں، اور ان ہڈیوں کو بھی ضائع نہیں کرنا ہے، اس کے ساتھ تھوڑا تھوڑا گوشت چھوڑ دینا ہے تاکہ یہ آپ کے سالن بنانے کے کام آ سکے، یا اگر آپ نے رائس بنانے ہیں تو ان کے بنانے کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکیں۔ اگر آپ سارا گوشت نکال دیں گے تو یہ ہڈیاں بیکار چلی جائیں گی، کیونکہ ان ہڈیوں میں کافی رس ہوتا ہے جو ہمارے گھٹنوں اور ہڈیوں کو یعنی کہ چکناہٹ فراہم کرتا ہے۔ ان ہڈیوں سے نکلنے والا رس ہمارے بہت کام آتا ہے جسمانی قوت کے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو ہمارے پاس یہ صاف ستھرا گوشت پڑا ہے۔ اس گوشت کو ہم چھوٹا چھوٹا کر کے بنائیں گے۔ ایک سائڈ پہ یہ بڑا گوشت ہے ٹرے میں، اور ایک سائڈ پہ ہم بوٹیاں چھوٹیاں کر رہے ہیں، اور ان بوٹیوں کو بنانے کے بعد ہم اس کو اچھی طرح دھوئیں گے۔ دھونے کے بعد اس کو اچھی طرح صاف کر کے کسی صاف برتن میں، پریشر کوکر میں یا کسی بھی اور چیز میں جس میں آپ بوائل کر سکتے ہوں، آپ اس کو اچھی طرح بوائل کریں گے، اور بوائل کرنے کے بعد ہمیں یہ مل جائے گا گوشت، وڑیوں کے قابل بن جائے گا۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم اس کو بالکل باریک اور چھوٹی چھوٹی بوٹیوں میں تقسیم کر رہے ہیں اور چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہے ہیں اس کے، تاکہ یہ جلدی بوائل ہو جائے اور گیس یا لکڑی کا اخراج زیادہ استعمال نہ ہو۔ اور جتنا چھوٹا آپ گوشت بنائیں گے اتنی جلدی یہ گل جائے گا، اور اس کو ہم ڈالیں گے پھر کوکر میں۔ اس کے بعد اس کا بھی ہم بنائیں گے پیسٹ، اور پیسٹ کو ہم استعمال کریں گے ان تمام چیزوں میں جو ہم نے اس میں ڈالنی ہیں۔ تو وڑیاں ریسپیز بہت ہی آسان اور بہت ہی دلکش اور بہت ہی فائدہ مند ہوتی ہے۔ آپ اس کو سال تک بھی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی جب تک اگلی عید نہیں آ جاتی تب تک یہ خراب نہیں ہوتا، کیونکہ ان کو دھوپ میں سکھا کے خشک کر لیا جاتا ہے اور ان کا پانی بالکل خشک ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ ویسی کی ویسی پڑی رہتی ہیں اور ان میں سے کچھ بھی نہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہم نے گوشت بنایا ہے، اور گوشت بنانے کے بعد ہم اس کو دھو رہے ہیں، اور اس کو اچھی طرح دھو لیں اور اس میں سے خون وغیرہ سب کچھ نکال دیں، اور 2-3 دفعہ اس کو آپ ٹرائی کریں کہ پانی سے گزاریں اور اچھی طرح صاف کر لیں۔ اور صاف کرنے کے بعد 2-3 برتن رکھیں، ایک میں دھوتے جائیں دوسرے میں رکھتے جائیں، پھر وہ پانی اس کو نچوڑ لیں، اچھی طرح صاف کر لیں، خشک کر لیں، اور اس کے بعد آپ اس کو پریشر کوکر میں ڈالیں گے۔ ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ پریشر کوکر کیسا ہوتا ہے، تو اس کو بھی اچھی طرح دھو لیں تاکہ اس میں بھی کوئی میل کچیل یا کوئی ایسی چیز نہ ہو جس سے دیکھ کر دل خراب ہو کہ ہم نے تو یہ کھانا ہی نہیں ہے۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم برتنوں کو اچھی طرح دھو رہے ہیں۔ دھونے کے بعد ہم یہ جو میٹ ہے اس میٹ کو بھی اچھی طرح دھوئیں گے، اور 1-2 دفعہ دھو لیا، اب تیسری دفعہ ہم اس کو دھو کے اور اس کو نچوڑ کے اور پانی اس کا سارا نکال کے ہاتھوں سے تھوڑا سا دبا لیں، اور اس کو پریشر کوکر میں رکھتے جائیں، اور گوشت کو اچھی طرح دھو لیں، اور اس میں سے ہڈیاں اور اس میں سے یہ چربی جو چھچڑے ہیں وہ سارے ایک سائڈ پہ کر لیں تاکہ آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم کتنی محنت سے یہ ولاگ بنا رہے ہیں۔ آپ دوستوں سے پھر اپیل ہے، جن لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر بھی کریں دوستوں کو، تاکہ سب لوگوں کا جو گوشت پڑا ہے فریج میں وہ کسی نہ کسی کام آ جائے، کیونکہ جب عید قربان آتی ہے تو بندہ 1-2 دن ہی صرف دل بھر کے گوشت کھاتا ہے، پھر اس کے بعد دل نہیں کرتا اور وہ فریج میں پڑا رہتا ہے، اور بجائے فریج میں رکھنے کی اگر آپ اس کو کسی کام میں لگا لیں گے تو آپ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے گا۔ تو پیارے دوستو دیکھ سکتے ہیں یہ گوشت کتنا صاف اور پیارا پیارا بن گیا ہے، چھوٹی چھوٹی بوٹیاں ہیں، اور ہم نے اس کو ڈال دیا ہے پریشر کوکر میں۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے مرچ مسالے۔ اب ہم اس کو بوائل کرنے کے لیے 2 چمچ ٹی سپون جو ہوتا ہے اس کا ہم نے نمک ڈال دیا ہے، اور ابھی صرف ہم نے ڈالا ہے نمک، اور نمک ڈال کے ہم اس کو پریشر کوکر کو کریں گے بند، اور اس کو رکھیں گے کسی آگ کے اوپر۔ آپ چاہے چولہا جلا لیں، چاہے گیس والا چولہا جلا لیں، چاہے اگر آپ کے پاس کوئی اور آگ کا انتظام ہے، جس طرح بھی آپ کے پاس ہو
आप इसको प्रेशर कुकर को आग के ऊपर रख देंगे और चूल्हा नीचे जलता रहेगा। और कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा आंच तेज़ ना हो, क्योंकि वो जल जाता है। हल्की हल्की आंच पे हम इसको रखेंगे और जैसे जैसे बॉयल होता जाएगा वैसे वैसे ये गोश्त नरम हो जाएगा और इस्तेमाल के काबिल हो जाएगा। आप कोशिश करें थोड़ी थोड़ी देर बाद या 5 या 10 मिनट इसको उबाल कर लें, बॉयल कर लें और इसको नीचे उतार के आप चेक कर लें। अब जब तक वो बॉयल हो रहा है तब तक हम बनाते हैं, मसाले तैयार कर लेते हैं। तो हमने ये ले ली है एक कूंडी और इसमें हमने डाल दिया है ज़ीरा, ज़ीरे के साथ हमने डाला है सूखा धनिया और इसको हम करेंगे ग्राइंड। और इसके साथ ही उसके बाद हम नंबर आता है जी लहसुन का। हमने लहसुन की गुठलियाँ ली हैं और उसको छिलका उतार के साफ़ सुथरा करके धो के हमने उसको कूंडी में ग्राइंड कर रहे हैं। कुछ लोगों के पास ये मशीन होती है जूस बनाने वाली, आप उसमें भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। पेस्ट बनाना है सब चीज़ों का। तो ये देख लें लहसुन का पेस्ट तैयार हो गया है आपके सामने। इसको अच्छी तरह कुटाई कर लें और अच्छा पेस्ट बना लें जितना भी बारीक हो सके। आप इसको पेस्ट तैयार करेंगे इसका पेस्ट। और अब हम आपको दिखाते हैं, ये प्याज है, ओनियन है और इस ओनियन और प्याज का भी हम इसी तरह पेस्ट बनाएंगे जिस तरह हमने पहले 2 पेस्ट तैयार कर लिए हैं। तो याद रखें इसमें क्या क्या चीज़ें डलती हैं आप के ज़हन में होना चाहिए और मिकदार अपने हिसाब से रखें कि कुछ लोग मिर्च तेज़ खाते हैं, नमक तेज़ खाते हैं, कुछ लोग कम खाते हैं। जिस तरह आपको मुनासिब लगे आप उसकी मिकदार अपने हिसाब से मुनासिब रख सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा गोश्त हो गया बॉयल और हम चेक करते हैं तो माशाल्लाह ठीक ठाक बन गया है। अब हम इसको अलहदा करके पानी से निकाल के जो यखनी बनी पड़ी है इसको हम इस्तेमाल करेंगे, यखनी को भी। और इसके साथ ये इसका भी हम बना रहे हैं पेस्ट। कूंडी में इसको रखें, जब बॉयल हो जाएगा नरम हो जाएगा तो ये ख़ुद ब खुद ही पेस्ट बन जाएगा। लेकिन हमने इसको इतना ज़्यादा नहीं कुटाई करनी कि बिल्कुल ही ये मुलायम हो जाए और मलम बन जाए, बल्कि मोटा मोटा हमने इसको कूटना है और दरड़ फरड़ करके हमने गोश्त को रखना है जिसकी इसकी टिश्यू बस बिल्कुल रगड़े ना जाएं लेकिन अलग-अलग हो जाएं। और इसको हम कर लेंगे तैयार। आप देख सकते हैं ये जो यखनी बनी पड़ी है सिर्फ नमक और गोश्त का हिसाब है। तो प्यारे दोस्तों आप देख सकते हैं कि सामने आपको नज़र आ रहा है ट्रे जिसमें हम रखेंगे एक वड़ियाँ बना के। और इसमें ये हमारे पास जो दालों का करूर है, दालों का पेस्ट बना हुआ है, रगड़ाई करने के बाद चक्की के हाथ वाली चक्की पे हमने बड़ी मेहनत से घुमा के बनाया है। और पत्थर की वो चक्की होती है और काफ़ी वज़नी होती है तो काफ़ी ज़ोर लगता है। तो ये साथ पड़ी हमारी वही यखनी जो गोश्त में से हमें मिली है, इसको हम इसमें डालेंगे जो दालों का करूर है। और आप ये सकते हैं ये सामने गोश्त का पेस्ट पड़ा है, साथ में लाल मिर्च का पेस्ट पड़ा है और साथ ही ये देखने गोश्त है, गोश्त का पेस्ट हमने बना के रखा है, मोटा मोटा बना के रखना है। ये लाल मिर्च है और इसके साथ ही ये सूखा धनिया और ज़ीरा इसका हमने पेस्ट बनाया है। और साथ हल्दी पड़ी है, आप देख सकते हैं हल्दी। और साथ ही ये लहसुन का पेस्ट है और इसके साथ आपको नज़र आ रहा है ये प्याज ओनियन का पेस्ट। अब हम इसको करेंगे इसमें मिक्स। आप देख सकते हैं कि ये नीचे ट्रे रखा है, ट्रे में हमने गोश्त का जो पेस्ट है वो डाल दिया है। और इस तरह एक के बाद दीगरे हम तमाम के तमाम जो मसाला जात हैं इसमें शामिल करेंगे। और शामिल करने के बाद इसको हम करेंगे अच्छी तरह मिक्स। और मिक्स होने के बाद ये बन जाएगा एक पेस्ट। और इस पेस्ट को फिर हम वड़ियाँ बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। आप हमारी वीडियो के साथ टच रहें, आप एंड तक देखें किस तरह वड़ियाँ बनती हैं और कितनी मज़े की ये रेसिपी है। आप जब इसको सूख जाने के बाद इस्तेमाल करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा, आप साल तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों आपने ख्याल ये रखना है कि जैसे ही आप वड़ियाँ बनाएंगे उसको धूप में 2 या 3 दिन तक ना उसको सुखाना है। जब तक वो सूखेंगी नहीं तब तक वो सही नहीं बनेंगी। अगर वो गीली पड़ी रही या नमी वाली पड़ी रही तो आप किसी भी बर्तन में रखेंगे तो वो खट्टी हो जाएंगी और पकाने के काबिल नहीं रहेंगी, उनमें से स्मेल आनी शुरू हो जाएगी। आप कोशिश करें कि 3-4 दिन जब तक वो ना बिल्कुल हार्ड नहीं हो जाती, उसका पानी खुश्क नहीं हो जाता, तब तक आपने किसी बर्तन में सेव नहीं करनी।
تو اس طرح ہم دیکھیں گے یہ پیسٹ بنا لیا ہے، اس کو ہم نے اس طرح آٹے کی طرح گوندتے رہیں، اور یہ یخنی کا پانی اس میں صرف ڈالنا ہے، آؤٹ سائڈر پانی یعنی کسی اور کا پانی یعنی چیز کا نہیں ڈالنا، آپ واٹر سپلائی کا ڈال دیں یا کسی، یہ پکا ہوا پانی ہے، ابلا ہوا پانی ہے، اور اس میں جو گوشت کا اثر ہے وہ اس جو ہمارے پاس یہ بنا ہوا پانی ہے یہ ہے، ہم اس کو استعمال کریں گے اور اس کے ساتھ ہی ہم اس کو گوندیں گے۔ تو یہ یخنی والا پانی بہت کرارا ہے، اس میں نمکیات ہیں، گوشت کے نمکیات ہیں، اس کے ساتھ ہم نے نمک بھی ڈالا ہوا ہے تو بڑا ٹیسٹی ہے۔ اور آپ خیال کریں کہ میں نے تمام مسالہ جات میں کہیں بھی نمک نہیں ڈالا، صرف گوشت میں ڈالا ہے۔ اگر آپ پیسٹ جب بنا لیں سب مکس کر لیں تو آپ تھوڑا سا چٹکی بھر کے اپنی زبان کے اوپر رکھ کے اس کو چیک کر سکتے ہیں کہ نمک مرچ کم ہے یا زیادہ ہے۔ تو پیارے دوستو اگر کم ہو تو آپ اور بھی ڈال سکتے ہیں اور نمک بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور اسی جو ہمارے پاس یہ بنی ہے یخنی اسی میں نمک حل کر کے اوپر اس کو پانی کے ساتھ گوندھ دیں، اور اس طرح پانی میں ساتھ مل کر پانی کے ساتھ مل کر سبھی مسالے جات میں یہ مکس ہو جائے گا۔ اگر آپ سوکھا نمک ایک جگہ ڈالیں گے اس کو گھمائیں گے تو کہیں نمک زیادہ اور کہیں کم ہو جائے گا۔ تو پیارے دوستو یہ ہمارا جو مواد ہے بنانے کے لیے بالکل ریڈی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، میں قریب کرتا ہوں، یہ تمام دالیں مسالے آپس میں مکس ہو چکے ہیں اچھی طرح، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گوشت دال مسالہ جات سب کو آپ نظر دوڑائیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ بالکل مکس ہیں، اور یہ وڑیاں بنانے کے لیے اب بالکل تیار ہیں۔ تو ہماری وڑیاں کی ریسپی آپ دیکھیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ محنت تو ہے لیکن پھر کھانے کا بھی مزہ ہے کہ پورا سال ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو اب ہم چلتے ہیں وڑیاں بنانے کی طرف، آپ کو دکھاتے ہیں کہ کیسے ہم نے وڑیاں بنانی ہیں۔ تو یہ ہم نے رکھ لیا ہے پاس میں ایک ٹرے، اور اس میں بنا کے ہم رکھیں گے، اور اس کو خشک کرنے کے لیے ہم نے نیچے بچھایا ہے ایک دسترخوان، اس دسترخوان پہ ہم رکھتے جائیں گے، اور ہمیں ہوگی یہ کافی لیٹ بنانے میں، تو دن تو اتر گیا ہے، دن ڈوبنے کو ہے، گرمی بہت زیادہ ہے، حبس ہے، لیکن وہ دھوپ نہیں لگے گی جس میں یہ وڑیاں خشک ہو سکیں۔ تو ہم نے یہ بنانے کے ساتھ ہی اس کا انتظام کر لیا ہے، ہم نے ایک چارپائی لیا، اور چارپائی کے اوپر ہم نے یہ بچھا دیا دسترخوان، اور دسترخوان کے اوپر ہم نے یہ وڑیاں بنا کے رکھ دی ہیں، اور اس چارپائی کو ہم نے رکھ دیا ہے پنکھے کی ہوا کے نیچے، چھت والا پنکھا چلا دیا ہے، اس چارپائی کو اس کے نیچے رکھ دیا ہے تاکہ صبح تک اس کو ہوا لگتی رہے، اور رات کو یہ کھٹی نہ ہو جائیں اور یہ خراب نہ ہو جائیں، کیونکہ اس میں گوشت ہوتا ہے، مسالے ہوتے ہیں، اگر ہوا نہیں لگے گی تو یہ اسمیل مار جائیں گے، تو اسمیل آنے لگے گی، یہ جیسے ہی اسمیل آئے گی تو پھر ہمارے یہ کھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ تو اس لیے ہم نے اس کو خشک کرنا ہے، کوشش کریں کہ آپ یہ تمام رات کو تیار کریں اور صبح اٹھتے ہی یہ بنائیں، اور جیسے ہی دھوپ نکلے اس دھوپ کے نیچے رکھ دیں تاکہ یہ پانی خشک ہو جائے اور یہ کھٹی نہ ہو۔ تو ہم نے اس کا بھی حل نکالا ہے کہ ہم نے شام ہو گئی ہے، دھوپ چلی گئی ہے، تو ہم نے اس کو ڈال دیا ہے پنکھے کے نیچے، اور یہ بالکل ہو جائیں گی صبح تک خشک۔ اس کا پانی اس گرمی میں بھی کمرے میں آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ رہتے ہیں، آپ کو پتہ کتنی حبس اور گرمی ہوتی ہے، چھت والا پنکھا بھی چل رہا تو ہوا نہیں لگ رہی ہوتی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو ہم نے یہ وڑیاں کر لی ہیں تیار، ٹرے بھر گئے ہیں 3، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس ٹرے کو ہم اس دسترخوان پہ خالی کریں گے جو ہم نے ساتھ میں بچھایا ہے، اور اس دسترخوان کو رکھیں گے ہم اس کے اوپر چارپائی کے۔ تو پیارے دوستو آپ نے یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ جیسے وڑیاں بنیں گی تو کیڑیاں مکوڑے آنے کھانے کے لیے شروع ہو جائیں گے، تو اس لیے ہم نے ان کا بھی انتظام کیا ہے۔ اس چارپائی کے چاروں پایوں کے نیچے ہم نے پانی کے پیالے بھر کے رکھ دیے ہیں تاکہ کوئی بھی کیڑی کوشش کرے تو وہ پانی میں ڈوبنے کے ڈر سے چارپائی کے اوپر نہ چڑھے اور وڑیوں کو نقصان نہ ہو۔ تو دیکھ سکتے ہیں پیارے دوستو ہم نے یہ وڑیاں بنائی ہیں کتنی پیاری ہیں اور دسترخوان پہ، اور جب یہ سوکھیں گی تو ہم مزے سے کھائیں گے۔ تو آپ سب دوستوں سے اپیل ہے کہ آپ بھی اپنے گوشت کو ضائع ہونے سے بچائیں اور وڑیاں تیار کریں اور کھائیں اور مزے لیں۔ تو پیارے دوستو اگر میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تب تک کیجیے اجازت۔